أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة أما بعد عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أربع إذا كن فيك ما عليك ما فاتك الدنيا حفظ أمانة وصدق حديث وعفة طعمة وحسن خليقة آمنت بالله صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ودور جس میں آزادی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے وہ دور جس پہ آزادی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا مگر خود ہوش میں آنا بھول گئے منہ دیکھ لیا آئینے میں پر دامن دیکھا سینے میں منہ دیکھ لیا آئینے میں پر دامن دیکھا سینے میں دل ایسا لگایا جینے میں کہ مرنے کو مسلمان بھول گیا تمام حضرات پیار محبت عبادت کی نظر اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم میرے نہایت واجب الاحترام قابل قدر بزرگو بھائیو عزیزو آج ہم اپنے برادر عزیز محترم میاں ثناء اللہ صاحب کے صاحبزادے حماد اللہ کی تعزیت کے حوالے سے سارے جمع ہیں دعا فرمائیے اللہ پاک ہمارے میل بیٹھنے کہنے سننے کو اس نوجوان کے لیے اللہ پاک جنت میں بلند درجات کا ذریعہ بنائے وقت بہت زیادہ مختصر ہے حضرت استادی محترم مولانا وحید حسن صاحب دامت برکات ان تشریف لے آئی ہیں مجھے حکم تھا کہ میں حضرت سے پہلے چند باتیں آپ سے میرے بھائیو ایک ہوتی ہے تقریر ایک ہوتا ہے سب میں نے تقریر نہیں کرنی بطور سبق امام الانبیاء خاتم الرسول جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے اپنی اور آپ کی اصلاح کے لیے ضروری چند باتیں چند منٹوں میں عرض کرنی ہیں میرے محترم بھائیو آج ہم حماد اللہ کی وفات کے حوالے سے جمع ہیں تو اس سے بیٹھے بیٹھے ہم نے اپنی موت کو یاد کرنا ہے کہ یہ فانی جہان ہے یہاں سے میں نے اور آپ نے جانا ہے اور یہ دنیا حضور پاک علیہ السلام فرمایا دنیا مزرعۃ الآخرہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے یہاں پر عمل کی کاشتکاری ہونی ہے میں نے عرض کیا میں تقریر نہیں کر رہا میں نے اہم ضروری باتیں بڑے سادے مدھم
अंदाज में आपके सामने रखनी है, ध्यान से सुने। ये जहां अमल का जहां है, यहां पर हम कुछ करने आए हैं और वो करना ये है कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताबेदारी है। ये जिंदगी बनाने की जगह है, ये आखिरत बनाने की जगह है, ये बेफिक्री की जगह नहीं है। कुरान करीम में अल्लाह ने बार बार फरमाया, गौर और फिक्र करो, मौत को याद करो, और जो बात मैं लेकर चला हूं वो ये बात ये है कि यहां जो करेंगे वो साथ जाएगा, अच्छा करेंगे अच्छा जाएगा, बुरा करेंगे बुरा जाएगा। हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यल्बाउ अल-मय्यित सलासुन, जब कोई मरने वाला दुनिया से अपनी जिंदगी के लम्हात मुकम्मल करके दारे बकार की तरफ रवाना होता है, तो उसके साथ मेरे भाइयों दुनिया से उसके साथ उसके कब्र तक तीन चीजें जाती हैं। कितनी चीजें जाती हैं भाइयों? तीन चीजें जाती हैं। तकरीर नहीं है, सबक। सबक दोहराएंगे तो इंशाल्लाह जेल में बैठ जाएगा, और जब जेल में बैठेगा तो इंशाल्लाह जिंदगी में काम आएगा। रसूलुल्लाह ने फरमाया तीन चीजें जाएंगी, यर्बियो आलुहु व मालुहु व अमलुहु। वो तीन चीजें कौन हैं, कौन सी हैं? हुजूर पाक ने फरमाया उसके अहल और आयाल जाएंगे, रिश्तेदार जाएंगे, भाई जाएंगे, मामू चाचे खानदान दोस्त अहबाब जाएंगे, उसका कुंबा उसके बरादरी उसके मुतअल्लिकीन उसके साथ उसकी मैयत के साथ कब्रिस्तान तक जाएंगे। नंबर दो, वमारुहु, उसका माल जाएगा, उसके बेटे हैं चाचाजाद तायाजाद पुतीजाद खालाजाद दोस्त अहबाब, पैसों के डॉलरों के यूरो के करेंसियों की जेबें भरी हुई हैं, साथ साथ जा रहे हैं मैयत के कब्रिस्तान तक। ये माल साथ जा रहे हैं, इसी मरने वाली की गाड़ी भी साथ साथ शायद चल रही हो, इसका सरमाया इसके साथ साथ जा रहा है। तीसरी चीज फरमाया वह अमल हो, इसका अमल इसके साथ जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिर में खुलासा बताया, फरमाया फयरजू इस्लाम व यबका माहु वाहिद। फरमाया जब उसको कब्र के अंदर लहर के अंदर उतारा जाएगा, फयरजू इस्लाम, दो चीजें यानी उसका माल उसके रिश्तेदार अहल आयाल दोस्त अहबाब उसे वापस आ जाएंगे। कोई दोस्त कोई बेटा कोई रिश्तेदार कोई अजीज और कोई करीब से करीब रिश्ता एक लम्हे के लिए भी कहने को तैयार नहीं होगा कि मुझे इसके साथ कब्र में 10 मिनट अंदर दफन कर दो। क्या भाई है मैं कहने वाला? कोई नहीं कहेगा मुझे इसके साथ कब्र में दफन कर दो। हर एक इसके कब्र से निकलने की दूर होने की कोशिश करेगा। माल भी वापस आ जाएगा, रिश्तेदार कुंबा खानदान वापस आ जाएंगे। या रसूलल्लाह क्या रहेगा वहां उसके साथ? मेरे महबूब आकर फरमाया वो यबका अमलुहु, मेरे भाइयों इस मरने वाले के साथ इसके कब्र में इसका अमल रह जाएगा। अब अगर अमल अच्छे करके गया तो असरात अच्छे होंगे, और असरात कितने अच्छे होंगे इसका खुलासा में मेरे आका ने सलाम ने बयान फरमाया, जिसने अच्छे अमल किए हो जिंदगी बना कर किया हो, अल्लाह रसूल की ताबेदारी करके किया हो, जिंदगी को बना कर किया हो, सुन्नतों का एहतमाम किया हो, फराइज का एहतमाम किया हो, कुरान से मोहब्बत की हो, अहले कुरान से मोहब्बत की हो, दीन से मोहब्बत की हो, दीन सीखा हो सिखाया हो, या दीन से मोहब्बत की हो, अल्लाह के दीन का प्रचार किया हो, अल्लाह के महबूब की सुन्नतों को अपनाया हो फैलाया हो महफूज किया हो, अल्लाह के हुकूक पे अदा किए हो मखलूक के हुकूक पे अदा किए हो, अच्छे अमल करके गया हो कब्र में उतरेगा।
بعمل فرمایا قبر روزت من ریاض الجنہ, اس اچھے عمل کرنے والے کے لیے اللہ اس کے مٹی کے گھڑے والے قبر کو اللہ جنت کا باغیچہ بنا دے, اس کی قبر جنت کا باغ بن جائے گی. اس نیک صالح انسان کی قبر کو جو بظاہر دیکھنے میں چند فٹ ہے, اللہ پاک اس کو طاہر نگاہ اس کے لیے وسعت عطا فرما دے گا, اللہ پاک اس کے لیے جنت کے بچھونے بھیجے گا, اللہ پاک اس کے لیے حساب کتاب آسانی فرما دے گا, اللہ پاک اس کے لیے اپنی رضا کے پروانے بھیج دے گا. اور اگر اعمال برے ہوں گے جو اس کے ساتھ قبر کے اندر رہے, اعمال بگڑے ہوئے ہوں گے, غفلت کی, نافرمانی کی, من چاہی زندگی گزاری ہوگی, تو میرے بھائیو رسول اللہ نے فرمایا وَخُفْرَتُمْ مِنْ خُفَرِ النَّارِ, اس اللہ کے نافرمان کے قبر کو جہنم کے گھڑوں میں سے گھڑا بنا دیا جائے. اس کے میرے بھائیو یہ عمل کا جہان ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہدایت کے ایسے اعمال جاری فرما دیے ہیں کہ اگر ان میں سے کسی عمل کو ہم اپنائیں گے اللہ ہمارے لیے جنت کی راہ آسان فرما دے گا. ان مبارک اعمال میں سے ایک حدیث مبارکہ کے سامنے میں پیش کر کے بات ختم کرتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, یہ رسول اللہ کا دیا ہوا سبق, رسول اللہ کی دی ہوئی نصیحت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. آپ نے دو جہاں خاتم المرسلین کا مبارک سبق ہے جو آپ نے اپنے صحابہ کو پڑھایا تھا, وہ سبق دے رہا ہوں. اگر اس سبق کو آج ذہن میں بٹھا کر عمل میں لے آئیں گے انشاءاللہ رسول اللہ کے فرمان پر عمل کی گارنٹی ہے اللہ جنت کے آگے آسان فرما دے گا. میرے بھائیو وہ سبق کیا ہے؟ میرے آقا نے چار باتیں ہمیں ارشاد فرمائی ہیں. کتنی باتیں بھائیو؟ چار باتیں. فرمایا اربعون اذا کن فیک ما علیک ما فاتک الدنیا, اربعون اذا کن فیک ما علیک فاتک الدنیا. آقا مجھا نے فرمایا بھائی چار باتیں ایسی ہیں, چار عادات ایسے ہیں, چار خصلتیں ایسی ہیں, چار صفات تمہیں بتاتا ہوں, چار عمل تمہیں بتاتا ہوں. اربعون اذا کن فیک, جب یہ چار اعمال تیرے عمل کے اندر آ جائیں گے, جب یہ چار عادتیں تو اپنے اندر پیدا کر لے گا, جب یہ چار صفات تو اپنے اندر عمل کے اندر پیدا کر لے گا, فائدہ کیا ہوگا؟ فرمایا ما علیک ما فاتک الدنیا فلا علیک ما فاتک الدنیا. یہ چار اعمال جب تیری زندگی کے اندر آ جائے پھر ساری دنیا بھی تجھ سے چلی جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا تیرا کوئی نقصان نہیں ہوگا چار اعمال کو اپنانے کی برکت سے. اگر ساری دنیا تجھے چھوڑ جائے, سب کچھ تجھ سے فنا ہو جائے, تب بھی اللہ کی رحمت تیرے ساتھ ہوگی, رب کی نصرت تیرے ساتھ ہوگی, اللہ کی مدد تیرے ساتھ ہوگی, اللہ کی رحمتیں اور برکتیں تیرے ساتھ ہوگی. وہ چار اعمال کون سے ہیں وہ آپ کو بتا کر بات ختم کرتا ہوں. لیکن آج حماد اللہ کی یاد میں آنے والے بزرگوں وہ چار اعمال جو بتانے لگا ہوں انتہائی قیمتی اعمال اور انتہائی آسان اعمال ہیں, ان کو دل کی تسکیوں پہ لکھتے ہیں. اور یہ بات میں نے شروع میں عرض کی تھی, میں نے بطور سبق کی باتیں بتانی ہیں تاکہ ہم اپنے دل کے نقشوں پر امام المرسلین کے مبارک فرامین کو لکھ لیں اور پھر اپنی بقایا زندگی کے اندر عمل کرنا شروع کر دیں. پہلی چیز حضور پاک نے فرمایا, فرمایا وحفظ امانت, وحفظ امانت, امانت کی حفاظت کرنا. اب امانت کا دار و کار بڑا وسیع ہے. امانت مخلوق کی ہو یا امانت رب کی ہو, اللہ کی امانتوں کی بھی حفاظت کریں
مخلوق کی امانتوں کی بھی حفاظت کریں. رب کی امانت کیا ہے؟ اللہ کا پورا دین ہمارے پاس امانت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت، شریعت، سنت، صحابہ کرام، آل بیت اعظام کی زندگی، اعمال، کردار، یہ ہمارے پاس امانت ہے. ان کی حفاظت کریں، ان کو عمل کے اندر لے آئیں، رسول اللہ کی سنتوں کو عمل میں لے آئیں. حضور کی مبارک سنتیں ہمارے پاس امانت ہیں. صحابہ کرام نے جان کا خون دے کر، اولاد کے نذرانے دے کر، خاندان قربان کر کے، وطن، مال، جان سب کچھ قربان کر کے، قرآن حدیث بھرے پڑے ہوئے ہیں، سب کچھ دے کر حضور کی سنتیں محفوظ کر کے ڈرے والوں ہمارے حوالے کی ہوئی ہے. ان کی حفاظت کرنا یہ ہمارے پاس امانت ہے. اللہ کی توحید، رب کا قرآن، نماز، حج، روزہ، زکات، اللہ کے تمام احکامات، خلاصے کے طور پر عرض کر رہا ہوں، یہ ہمارے پاس امانت ہے. یہ ہم پر فرض بھی ہیں، ہمارے پاس امانت بھی ہے. اللہ کے حقوق کی حفاظت کرنی ہے، رسول اللہ کی مبارک آداب سنتوں کی حفاظت کرنی ہے، یہ امانت ہے. اور مخلوق کی امانت، کسی نے مال رکھ دیا اس کی حفاظت کرو، کسی نے کوئی چیز امانت رکھی حوالے کر دی، دکاندار کا محافظ بن گیا، والدین اپنی اولاد کے پاس، والدین یہ امانت ہے، والدین اولاد کے پاس امانت، اولاد والدین کے پاس امانت، استاد کے پاس شاگرد امانت، حاکم کے پاس رعایا امانت، علاقے کے بڑے کے پاس اس کی رعایا امانت، گاؤں کا وڈیرا اس کے پاس اس کے گاؤں کے عوام امانت، اس کی جان، مال، عزت، ابرو کی حفاظت اس کی امانت ہے. اس کا خیال جو رکھے گا، غرض اللہ رسول کی امانتوں کی جو حفاظت دنیا سے کر کے جائے گا. رسول اللہ نے فرمایا اگر تمہارے اندر یہ خصلت پیدا ہو جائے ساری دنیا بھی تم سے چلی جائے، اللہ کی رضا، اللہ کی رحمت اور مدد تمہارے ساتھ رہے. اور دوسری چیز یہ سمجھ یاد ہوگی بھائی، دوسری بات میں عرض کر رہا ہوں، رسول اللہ نے فرمایا وصدق حدیث، اچھے ہر بات کے اندر سچ بولنا، اپنی بات، قول، فعل، عمل کے اندر سچائی کو اپنانا، بات بات میں سچ بولنا، ہیر پھیر سے اپنے آپ کو بچانا. ہمارے اندر تو عقل مند اور دانش مند اسی کو سمجھا جاتا ہے جو بات کو توڑ مروڑ کر جدید قسم کا جھوٹ بناتا ہو. کہتے ہیں یہ بندہ بڑا تیز اور بڑا عقل مند اور بڑا ہوشیار ہے، کیوں کہ یہ باتوں کی باتیں بنا کر باتوں سے نکل جاتا ہے، یہ باتوں کی باتیں بنا کر یہ اپنا آپ کو نکال دیتا ہے، یہ باتوں جملوں پر جملے بنا کر یہ جھوٹ بنانے کا عادی ہے. یہ کوئی عقل مندی اور ہوشیاری، دانش مندی اور تیزی نہیں ہے، یہ بے عقلی اور جہالت ہے. جھوٹ کی تعبیر کرنا، جھوٹ کی جگہ جھوٹ بنانا، جھوٹ کو چھپانے پر جھوٹ بنانا، یہ جہالت ہے. سیدھی سادی سچی کھڑی بات ہر حال میں بتانا. رسول اللہ نے حضرت عمر کو جو دعا دی تھی، فرمایا رحم اللہ عمر، اے اللہ میرے عمر پر رحم فرما، وجہ یقول الحق وان کان مرا، اللہ میرے عمر کی عادت بڑی ہی پیاری ہے، میرا عمر ہر حال میں حق کہتا ہے اگر کی چیزوں کو کڑوا کیوں نہ لگے. اس سے میرے بھائی سچی عادت، رسول اللہ نے فرمایا اگر سچ کی عادت اپنے اندر پیدا کر لو گے، ہر بات، قول، فعل، عمل کے اندر سچائی پیدا کر لو، فرمایا اگر ساری دنیا بھی تم سے چلی جائے اللہ کی رحمت اور اللہ کی مدد تمہارے ساتھ رہے گی. اور تیسری بات فرمایا وحسن خلیقتن، اچھی اخلاق اپنانا، اچھی اخلاق اپنے آپ کو عادی بنانا. ہر امیر، ہر غریب، ہر چھوٹے، ہر بڑے سے اچھے انداز سے پیش آنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے میری امت میں میرے نزدیک سب سے بہترین میرا امتی وہ ہے، سب سے بہترین، سب سے اعلیٰ، سب سے اچھی کردار کا مالک میرے نزدیک میرا
اخلاق اچھے ہو, اخلاق اچھے عمل آئے. ہمارے رویے مختلف ہیں, امیر سے ہمارے رویے کچھ اور ہیں, غریب سے کچھ اور ہیں, یتیم سے کچھ اور ہیں, شہزادے سے کچھ اور ہیں, غریبوں سے معاملات کچھ اور ہیں, امیروں سے معاملات کچھ اور ہیں, لالے جن سے ہو ان سے کچھ اور ہیں, جن سے غرض کچھ نہ ہو ان سے کچھ اور ہیں. نہیں میرے بھائیوں, ہم تو عالمین کے عالم نبی کی امتی ہیں, جناب محمد رسول اللہ کے صلی اللہ علیہ وسلم. ہر ایسے اچھے اخلاق سے پیش آئیں, ہر ایسے حسن اخلاق سے پیش آئیں, خندہ پیش آنے سے پیش آئیں, کسی سے غصے سے ملنا اور ترش انداز میں ملنا یہ کوئی بہادری نہیں ہے. رحمت کائنات آقا دو جہاں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے جو روب اور دبدبہ عطا فرمایا تھا, اللہ نے جو بہادری اور شجاعت عطا فرمائی تھی, میرا اور آپ کا ایمان اور عقیدہ ہے کہ اللہ پاک نے جو روب جو دبدبہ شجاعت بہادری عظیمت اور ہمت اور ورورا شان اور شوکت جو اللہ نے امام الانبیاء کو عطا فرمایا, کائنات میں کسی کو نہیں عطا فرمایا. مگر جب کسی کافر کو بھی ملتے, میرے نبی اتنے خندہ پیشانی سے ملتے کہ آپ کے مبارک اخلاق ہو جاتا, کافر بھی اس کا دل بھی موم ہو جاتا, وہ بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے پر مجبور ہو جاتا اور آپ کا غلام اور آپ کا گردید اور آپ کا پیروکار بن جاتا. اخلاق کیسا سبق یاد ہے بھائیو؟ اخلاق نمبر ایک, امانت کی حفاظت. سبق پڑھانا ہے بھائی, امانت کی حفاظت. نمبر دو, بات بات میں سچ بولنا. نمبر تین, اچھے اخلاق. یہ تین باتیں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وصیت فرمائی ہے. اور چوتھی اور آخری بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, وعفت و طعمت, وعفت و طعمت, فرمایا کہ اپنے کھانے پینے کے اندر پاک کھانے اور غذا کا اہتمام کرنا, کھانا مشتبہ نہ ہو, حرام کے کھانے سے بچو, سود کے کھانے سے بچو, رشوت کے مال سے بچو, غصب کے مال سے بچو, لوٹ مار کے مال سے بچو, مسکینوں بیواؤں غریبوں لاچاروں کے مال کے غصب کرنے سے دبانے سے, کسی کی زمین دکان مکان مال دولت پر حملہ کرنے سے غصب کرنے سے دبانے سے بچو اور حلال کھانے کی کوشش کرو. اپنے کھانے کے اندر کوشش کرو ملاوٹ نہ ہو حرام کی, پاک صاف ستھرا حلال کھاؤ, اگرچہ تھوڑا ہو لیکن حلال کھاؤ. اپنے اولاد کو حرام مت کھلاؤ. جب اپنے پیٹ میں حلال جائے گا, اپنی اولاد کے پیٹ میں حلال کھلاؤ گے, حلال غذا جائے گی. پھر بشارت سن لو, میرے آقا نے فرمایا جب حلال کھا کر زندگی گزارو گے, حرام مشتبہ سود رشوت اور ہر قسم کے حرام سے بچو گے, پھر تم سے دنیا کی تمام چیزیں اگر چلی جائیں, ما علیک دنیا, پھر کسی چیز کی پرواہ نہ کرو. اس حلال کی برکت سے اللہ تمہیں دنیا آخرت کی کامیابی عطا فرمائے گا. میرے بھائیوں, یہ چار باتیں میں نے خدا سے طور پر عرض کی ہیں. یہ چار باتیں میری نہیں ہیں, یہ امام الانبیاء خاتم المرسلین میرے اور آپ کے محبوب آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک فرمائی ہوئی باتیں ہیں, آپ کے ارشادات سے مبارکہ. ان کو دل پہ رکھیں, کانوں میں اتاریں, دل کے تختوں میں اتاریں. حفظ و امانتن, امانت کی حفاظت کرنا, صدق و حدیثن, بات بات میں سچ بولنا, اپنی بات کے اندر سچائی پیدا کرنا. نمبر تین, وحسن خلیقتن, اچھے اخلاق اپنانا. نمبر چار, وعفت و طعمتن, حلال اور پاکیزہ کھانے کا اہتمام کرنا. میرے نبی نے فرمایا جب یہ چار خصلتیں, یہ چار اعمال, یہ چار آتے تمہارے اندر, تمہارے اعمال کے اندر پیدا ہو جائیں گی, فرمایا دنیا, پھر تم سے ساری دنیا بھی چلی جائے, کسی چیز کی پرواہ مت کرنا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اب میں